السلام علیکم دوستو, کیا آپ جانتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سی شخصیت ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا.